अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह खैर, लंदन से गुड मॉर्निंग। क्या हाल है आपके? खैरियत से हैं? अल्लाह आपको सलामत रखे जहाँ भी हैं। बड़ा ज़बरदस्त जी हाईलाइट्स हैं। एक तो मौलाना फजलुर रहमान ने पेशावर में खड़े होकर असल में क्या बात की है और पैगाम क्या पहुँचा है और वो पैगाम आगे रिसीव कैसे हुआ, इस पर गुफ्तगू करते हैं। मरीम नवाज़ ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, दोबारा से दिल जीते हैं और नहायत ही पुरवकार अंदाज में, धीमे अंदाज में मरीम नवाज़ ने बताया है कि असल और ठोस लोग कौन से होते हैं और रंगबाज चीखों पुकार करने वाले झूठे, वो आपने डॉक्टर शीरी मज़ारी का रद्द अमल और सारा वो देख लिया। ये जो फ़र्क आपने कल देखा ना, इसको तो अगर नहीं देखा दोबारा गौर कर लें। मरीम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस को देख लीजिए और शीरी मज़ारी की वो बैंड डालते हुए मातम, झूठ सुने उसका। ठीक है। तीसरी बात, एयरवाई की दौड़ें, मैं गुजारिश किए चला जा रहा हूँ इन व्लॉग्स में, इनकी हैसियत ही कुछ नहीं है। इनको पुकारने वाला को पैदा ही नहीं हुआ मरीम नवाज़ के अलावा। मरीम नवाज़ ने खड़े होकर ललकारा, इनकी दौड़ें देखें कैसे लग रही हैं, ऐसे कांप रहे हैं, माफियों के पैगाम आ रहे हैं। ये इनकी हैसियत है, लेकिन इनको माफ नहीं करना, इनको माफ नहीं करना। आगे चलें। ये जो एक और फ्रॉड है बहुत बड़ा, ये GNN, ये बेसिकली कल मैंने ट्वीट भी किया था। ये जितने भी नून लीग के कारकुन, उनको मैंने कल ट्वीट किया, अपील की है कि नून लीग के कारकुन हो या मौलाना फजलुर रहमान, मैं यहाँ पे मौलाना फजलुर रहमान का इजाफा कर रहा हूँ, उनके कारकुन भी हों, तो उनको भी बेसिकली ये वो जब वो गोरमे बेकरी से कोई चीज़ अब ख़रीदें ना, जाके सैंडविच लें या कोई और केक लें, गोरमे बेकरी से पानी लें, दूध लें, कोला लें, किसी भी तरह की कोई चीज़ इनकी लें, तो ये आपके इल्म में होना चाहिए कि ये जो आप पैसा इस ग्रुप को दे रहे हैं, वही पैसा ये GNN पे जो झूठ, यानी नून लीग की क़यादत और फजलुर रहमान, मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी, यानी वो सियासी कारकुनों को याद रखना चाहिए कि ये पैसा दरअसल उनको दे रहे हैं जो उनकी क़यादतों पर बदतरीन झूठ पर मबनी इल्ज़ाम तराशी करता है। हर सियासी कारकुन जो गोरमे बेकरी से कोई भी चीज़ खरीदता है, वो ये जान ले कि वो बदतरीन आमरीयत को पैसे दे रहा है, वो अपने दुश्मन को पैसे दे रहा है, वो दुश्मन के एजेंट को पैसे दे रहा है, वो उन लोगों को पैसा दे रहा है जो लोग उनकी माँ बहन करते हैं, उनको जलील करते हैं, उनकी जमात को जलील करते हैं, उनकी जमात की क़यादत को जलील करते हैं। गोरमे बेकरी से कुछ चीज़ लेते हुए ये ज़रूर याद रखें। और चूँकि मैं सियासी यानी जमातों के अंदर मेरा राब्ता रहता है और मुझे उस गुस्से और नफ़रत और इंतकाम का अंदाज़ा है कि उनके जज्बात हैं इस ग्रुप के बारे में या उस ग्रुप के बारे में, तो मैं इसलिए गुजारिश कर रहा हूँ कि तशद्दुद से कुछ नहीं होगा, ये बात ख़राब होगी। तशद्दुद की तरफ ना जाएं। आपने जो बेसिकली इनकी दौड़ें तो लग गई हैं ना सबकी, आपने यही करना था, इनको भगाना था। अब वो डरे बैठे हैं, खौफ से हैं। इनमें से अब कानूनी कार्रवाई करनी है, कानूनी, हमें कानून हाथ में किसी को नहीं लेना। हाँ, जो काम करना है वो ये है कि इनकी चीज़ें लेना, इनको पैसा देना छोड़ दें। आप इनको पैसा देंगे, वो पैसा आपके दुश्मनों को तनख्वाह जाएगी, वो आपके दुश्मन बैठ के आपकी सियासी क़यादत को भी गालियां देंगे, आपको भी गालियां देंगे, झूठ बोलेंगे। इनको पैसा देना, हर सियासी कारकुन, इन लोगों को पैसा, इनकी हर प्रोडक्ट, इनके फर्नीचर, इनकी रियल एस्टेट, इनके मशरूबात, इनकी जिस तरह से भी आप इस ग्रुप को पैसा देंगे, याद रखें कि आप अपने दुश्मन को पैसा दे रहे हैं, ये दुश्मनों के एजेंट को पैसा दे रहे हैं। ठीक हो गया? अब आगे आए मौलाना फजलुर रहमान ने जी कल, वो जो मैंने पहले गुजारिश की थी, मौलाना फजलुर रहमान ने जो कराची में जो स्पीच की थी, मैंने उसकी वजाहत भी की थी कि वो एलीट क्लास की आंटियाँ किसे कह रहे हैं, और मैंने ये भी गुजारिश की थी कि मौलाना ये लबो लहजा इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन इतना दुश्नाम, इतनी गालम, इतनी वाहियाती का आखिरकार उन्होंने रिएक्ट किया और फिर भी अपने वकार के साथ किया। कल इस बात को उन्होंने रीअश्योर किया, रीअश्योर पेशावर में किया। उन्होंने एक तो खैर बात जो शुरू की वो ये की कि उन्होंने कहा कि ये मुझे तो अपनी तौहीन का कोई, ज़ाहिर है उन्होंने कहा कि प्रॉब्लम नहीं है, आप जितने मर्जी तौहीन करो, लेकिन तौहीन रसालत, इस पर हम कट मरेंगे, और ये हमारे लोग हैं, ये सामने बैठे हैं, ये भी कट मरेंगे। और अगली बात उन्होंने ये की है, ये तो इमरान खान ने तो मैदान में ये कहा था ना कि उठो तलवारें, जान देंगे भी, लेंगे भी और हम मर जाएंगे। उसने कहा कि हम तो मरेंगे, हमारे अहले खाना भी अगर इस जहाद में काम आ गए, हमें तब भी फ़ख्र होगा। वो एक कदम आगे बढ़ाया। ओ भाई, वो मुफ्ती महमूद का बेटा है, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में उसके दस्तखत हैं। मौलाना फजलुर रहमान एक वज़ादार आदमी है, वो पाकिस्तान का इस्तेहकाम चाहता है, उसकी सालमियत चाहता है, वो अपने बाप के जो दस्तखत हैं उसकी ज़बान पे खड़ा है। ऐसा वज़ादार लोग यार आज की दुनिया में, उससे आप पंगा लिए चले जा रहे हैं, जलील किए जा रहे हैं, जलील किए जा रहे हैं। तालिबान उसके शागिर्द हैं। वो तुम तो, उसने बिल्कुल ठीक कहा, उसने कहा तुम ये खूनी इनकलाब की बातें करते हो, तुम, पर तुम्हें बता दें क्या होता है। ये लोग हैं,
اس نے ایک ایک کالے فریق کو, جو یہ جو کالے چھپے ہوئے شیڈوز میں فریق ہے نا, دیکھیں عمران خان کی سیکورٹی بڑھ گئی, فلاں کی سیکورٹی, عمران خان کی بڑھائی ہے سیکورٹی. ابھی ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں, سیکورٹی کا بڑھنا یہ سیکورٹی کا بڑھنا نہیں ہوتا, یہ انسیکورٹی کا بڑھنا ہوتا ہے. سیکورٹی از ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ود انسیکورٹی. جتنی زیادہ حفاظتی اقدامات جو بڑھانے لگے گا نا کوئی آدمی, اس کا مطلب اس کا خوف بڑھ رہا ہے, اس کا ڈر بڑھ رہا ہے, ڈر رہا ہے, کانپ رہا ہے. وہ جتنا ڈرے گا, جتنا خوفزدہ ہوگا, اتنی سیکورٹی زیادہ ہوتی چلی جائے گی. عمران خان کو خاص طور پہ دیکھیں اور اس کے بعد دائیں بائیں ہر ایک کو دیکھ لیں, یہ بڑھتی ہوئی سیکورٹیز. یعنی اب جن لوگوں کو سیکورٹی کی بالکل ضرورت نہیں, کیا ضرورت, خوف, ڈر, وہ مولانا نے چیلنج کیا ہے, اڑا دیں گے سب کچھ. اگر اس طرح تم مافیا وار پہ آؤ گے, گینگ وار کرو گے, تو تمہارے پاس جو طاقت ہے نا, یہ حکومت کی وجہ سے ہے. حکومت جائے گی, یہ طاقت بھی جائے گی. میرے ساتھ جو یہ لوگ کھڑے ہیں, ان کا حکومت سے تعلق نہیں ہے. میں نے ریٹائر نہیں ہونا. یہ جو لوگ ہیں, انہوں نے میری ریٹائرمنٹ کے ساتھ یہ کسی اور کو نہیں دیکھیں گے. یہ جب تک مولانا کھڑا ہے, یہ مولانا کو ہی دیکھتے رہیں گے. ان کا کوئی تعلق نہیں ہے کسی ریٹائرمنٹ سے, کسی پینشن سے. یہ تو پھر مذہب کا نام لے کے آئیں گے, یہ اس نے بتایا ہے. تو تاریخ کے وہ تمام طالب علم جن کو حیرت ہوتی ہوگی کہ یار ملک کو برتن تو نہیں ہوتا کہ ٹوٹ جائے, کیسے ٹوٹ گیا پاکستان, وہ تاریخ کے طالب علم دیکھیں کہ کیسے مجبور کیا جاتا ہے جینون سیاستدانوں کو کہ ایک دفعہ جرم نہیں کرنا, بار بار کرنا ہے, مستقل کرنا ہے. تو آخری کار پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا پر آ جاؤ. مولانا فضل الرحمان نے کل یہ کیا, اور پشاور جتنے میرے دوستوں سے باتیں ہوئی ہیں, نیندیں اڑا دی ہیں اس نے. مولانا نے کل جو بندے لے کے وہ آیا, نیندیں اڑا دی ہیں اس نے. اچھا, تو دوسری بات جو اس نے کی ہے, یعنی ایک تو مذہب کی اس نے بات کی ہے کہ میں مذہب کے نام پر آؤں گا اور میں حملہ کروں گا. ٹھیک ہے, پھر طالبان اس کے شاگرد ہیں, آ جاؤ. اور دوسرا اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو آنٹی ہیں, اس نے باقاعدہ عہدے دار کا لفظ بول دیا. مولانا نے لفظ بول دیا. پھر اس نے وہی کہا کہ یہ تمہاری بیویاں ہیں, اور ان کو جا کے سمجھا دو کہ جنازے پہ 1 کروڑ بندہ بھی آ جائے تو مردہ زندہ نہیں ہوتا. سمجھا دو انہیں, رو پیٹ کے ماتم کر کے خاموش ہو جائیں. اب اس سے زیادہ کیا کہے یار وہ. ٹھیک ہے, ایئر بائی کی دوڑیں آپ نے دیکھ لی ہیں, وہ بالکل زبردست دوڑ رہے ہیں, پھدک رہے ہیں. اندر کچھ نہیں نا. دیکھیں, حضرت سرمد ایک بہت بڑے صوفی تھے, سینٹ. اور اسپریچولزم جو ہوتا ہے, اس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ یہ یعنی مسلمانوں میں بھی ہے, اور یہ تقریباً ہر مذہب میں ہے. ہندو بھی اسپریچولزم کے لوگ آپ کو ملیں گے, کرسچنز بھی ملیں گے, یہودی بھی ملیں گے. اسپریچولزم, صوفیزم, یہ ایک طرح کا وہ ہے. تو حضرت سرمد بہرحال ایک بہت صوفی بزرگ گزرے ہیں, اور انہوں نے ایک بڑی خوبصورت بات کی, اس کو ذہن میں رکھیے گا. انہوں نے کہا کہ شر جو ہے نا, شرارہ, آگ کی فطرت میں ٹھہرنا نہیں ہوتا, ٹھہراؤ نہیں ہوتا. تو شر جو ہوتا ہے یہ پھدکتا ہے, کیونکہ اس کے پیر نہیں ہوتے نا. آگ کے شعلے کو دیکھیں کبھی, ایسے ہوتا رہے گا, اس میں سکون نہیں ہے. جنات شر آگ سے بنا ہے, تو اس میں جو اس میں سکون نہیں ہوگا. اس لیے جب وہ انسانوں کے خیالات پر حملہ کرتے ہیں, تو وہ خیالات پر حملہ اس طرح کرتے ہیں کہ آپ کی جو مستقل مزاجی اور کہیں جو آپ کا یعنی وہ صوفیزم میں یہ بتا رہا ہے کہ آپ نے جب فوکس کرنا ہے کسی چیز پہ, جس کو میڈیٹیشن آپ کہہ لیں, تو وہ جو اٹیک ہوگا وہ کیا کرے گا کہ آپ کا خیال بھٹکائے گا. کبھی آپ کو ادھر بھٹکائے گا, کبھی ادھر بھٹکائے گا, کبھی آپ کے خیالات کے سلسلے کو بھٹکا دیتا ہے. تو کبھی یہ سوچ, کبھی وہ. آپ شدید غصے میں آپ کیا کرتے ہیں, کبھی غور کریں نا, جب آپ شدید غصے میں ہو تو کیا آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں جو آپ کا مطلب ہی نہیں ہے. آپ ایسی باتیں کہہ جاتے ہیں جو آپ کبھی سوچ نہیں سکتے, کیونکہ وہ شر جب آپ پہ غالب ہوتا ہے غصے میں, تو وہ آپ کے ہوش و حواس چھین لیتا ہے اور آپ کو ٹکنے نہیں دیتا, ایک جگہ پہ ٹھوس ٹکنے نہیں دیتا. وہ ایسے. یہ سارے شرارے ہیں ایئر بائی کے, اور یہ جو ان ای پی ٹی آئی ساری آپ دیکھیں, یہ شرارے ہیں. یہ ایک جھوٹ بولیں گے, دوسرا بولیں گے, تیسرا بولیں گے, چوتھا بولیں گے. آپ ایک بات پہ فوکس جواب دیں گے, یہ دوسرا بولے گا. آپ دوسرے کا جواب دیں گے, تیسرا بولے گا. آپ چوتھے کا جواب, چوتھا, پانچواں, چھٹا. وہ نہ ختم ہونے والے جھوٹ بولتا چلا جائے گا. شر, جن, شر, شیطان, پھدکتا ہوا, ایسے. اس کے یہ آپ دیکھیں ڈاکٹر شیری مزاری کل, اور اس کا میڈیا سیل, یہ سارا وہ ہے. دوسری طرف دیکھیں, حضرت سرمد یہ کہہ رہے ہیں کہ مٹی, انسان مٹی کا بنا ہے, مٹی ٹھوس ہوتی ہے, ٹھوس. تو وہ کھڑی رہتی ہے. یعنی انسان جو ہے وہ کھڑے رہنے کا نام ہے. آپ نے بات کی ہے نا, اب اپنی بات پہ کھڑے رہیں. آپ نے کو زمین سے کھڑے ہو کے بات کریں. ٹھوس, اور یہ ٹھوس پن ہے جس میں یقین ہوتا ہے, اور یہ ٹھوس پن کے ساتھ آپ شراروں کا, شیطانوں کا, چھلاووں کا مقابلہ کرتے ہیں. اور اس غصے کا مقابلہ کرنا, اس نفرت کا مقابلہ کرنا, یہ چی ان کا مقابلہ ٹھوس طریقے سے ہوتا ہے. پہلی مثال شر والی ڈاکٹر شیری مزاری کا رد عمل, دوسری مثال ٹھوس مٹی والی لیکن اصل مریم نواز کی پریس کانفرنس.
اب ذرا ان کو میچ کر لیجئے. اور اپنی بھی تربیت کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب بھی آپ ایسے شیطانی غصے کا شکار ہوں, جب آپ کو لگے کہ آپ کا کوئی خیال وہ نہیں ہو رہا, بلکہ کبھی کوئی خیال, کبھی پریشانی, گھبراہٹ, نروس, پینک اٹیک, یہ کیا ہے؟ یہ شر ہے. شر وہ آپ کو, یعنی جو انسان ٹھوس کھڑا رہنا چاہتا ہے یہ اس کو ہلاتا ہے, اپنی جگہ پہ نہیں رہنے دیتا. تو اس نفسیاتی بیماری کا یا اس عذاب کا جو آپ کا یہ مختلف پھر مقابلہ کیا جاتا ہے. کچھ لوگ دعائیں کرتے ہیں, کچھ لوگ مطلب فوکس کرتے ہیں, کچھ لوگ اپنے آپ سے بات کرتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو یہ سمجھاتے ہیں کہ یہ میں نہیں ہوں, یہ شر ہے جو اس وقت آ کے مجھے ٹکنے نہیں دے رہا اور مجھے بہکا رہا ہے. سو مجھے ٹھنڈے گلاس کا ایک پانی پینا چاہیے بیٹھ کے, یا مجھے اپنے آپ کو سکون میں لا کے شر کو پہلے ہٹانا ہے, شر کو ہٹانا ہے, تاکہ میں واپس اپنی انسانیت میں آؤں. پھر میں ٹھوس طریقے سے دیکھوں گا کہ میرے حالات کیا ہیں اور میں نے اس سے نپٹنا کیسے ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ بیسیکلی میں نے آپ سے گزارش کی ہے. ویلاگ ذرا لمبا ہو گیا, تو اب انشاءاللہ تعالی اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ پاکستان کو, اس کے سارے ہمسایوں کو, پوری دنیا کو, جاپان سے لے کے امریکہ تک, برطانیہ, سب کو خوشحال رکھے. اور آپ سے اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.